نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرا نام حکیم قاری عرفان سعید السعید دواخانے سے حاضر ہوں. ناظرین امید ہے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھروں میں خوش خرم ہوں گے. موضوع شروع کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے میری گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. آج کا جو میرا موضوع ہے وہ داغ اور دبے کے حوالے سے ہے. جسم کے اوپر اور منہ کے اوپر اکثر داغ ہو جاتے ہیں. لوگ علاج کر کے تنگ آ چکے ہیں لیکن علاج ہوتا نہیں ہے اور یہ کمزوری کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں. جگر جب آپ کا خون نہیں بنائے گا تو یہ چہرہ آپ کا سیاہ ہوگا. سب سے پہلے تو آپ دوست جگر کی اصلاح کے لیے کوئی دوائی استعمال کریں. سب سے بہترین چیز کشتہ فولاد ہے. آپ کشتہ فولاد روزانہ رات کو ایک کیپسول گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں اور اس کے علاوہ رات کو جب آپ سوتے ہیں تو کیلے کے ساتھ آپ نے اپنے دانت صاف کرنے ہیں اور رات کو سو جائیں. صبح جب آپ اٹھیں گے تو آپ نے سب سے پہلے اپنا لعاب بسم اللہ الرحمن الرحیم اور سورۃ فاتحہ پڑھ کے لعاب پر دم کر کے جہاں پر داغ دبے چہرے کے اوپر ہوں وہاں پر لگائیں. انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے داغ دبے ختم ہو جائیں گے, دوبارہ بھی نہیں ہوں گے. امید ہے آج کا میرا یہ پروگرام آپ دوستوں کو بہت اچھا لگا ہوگا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.